बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान साहब के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको इमरान खान साहब की ज़िंदगी की पैदाइश से लेकर आज तक उनकी ज़िंदगी में जो भी वाक़यात हुए हैं उससे रिलेटेड इन्फॉर्म करूँगा, तो काइंडली वीडियो के अंत तक हमारे साथ जुड़े रहेगा। नाज़रीन, इमरान खान साहब का पूरा नाम इमरान मोहम्मद खान न्याजी है और उनकी पैदाइश 5 अक्टूबर 1952 को हुई। इमरान खान साहब एक पाकिस्तानी साइंसदान और साबिक क्रिकेटर हैं जिन्होंने अगस्त 2028 से अप्रैल 2022 तक पाकिस्तान के 22वें वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर खिदमत अंजाम दी। इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी और साबिक चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन 1996 से लेकर 2023 तक रहे। इमरान खान साहब 1980 और 90 के दहाई में अवाइल में पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान रहे और इनकी पैदाइश लाहौर में हुई और इमरान खान साहब ने केबल कॉलेज ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएशन किया और उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट करियर का आगाज़ 1971 में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज से किया और 1971 से लेकर 1992 तक उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट खेली। नाज़रीन, इमरान खान साहब पाकिस्तान के वो वाहिद कप्तान हैं जिनकी कप्तानी में पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने 1992 का वर्ल्ड कप जीता था, जो इस मुकाबले में पाकिस्तान की वाहिद फतह थी। क्रिकेट के अजीम तरीन ऑलराउंडर में से एक माने जाने वाले खान को बाद में ICC क्रिकेट ऑफ द ऑल फेम में भी शामिल किया गया और 1996 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की बुनियाद रखते हुए खान ने 2002 में आम इंतखाबात में कौमी असम्बली में एक नशस्त जीती। 2007 में मियां वाली से हिज़्ब इख्तिलाफ के रुकन के तौर पर खिदमत अंजाम दी। PTI ने 2008 के आम इंतखाबात का बायकॉट किया और दूसरी बड़ी जमात बन गई। 2018 के आम इंतखाबात में एक मकबूल प्लेटफॉर्म पर चलते हुए PTI कौमी असम्बली में सबसे बड़ी जमात बन गई और खान साहब के वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर आज़ाद उम्मीदवारों के साथ मखलूत हुकूमत बनाई। नाज़रीन, बतौर वज़ीर-ए-आज़म खान साहब ने अदायगियों के तवाज़ुन के बहरान को IMF से बेल आउट के साथ हल किया। उन्होंने सूखते हुए करंट खसारे को और मालियाती खसारे को कम करने के लिए महदूद दफ़ाई अखराजात की सदारत की और जिससे कुछ अमूमी इक़्तिसादी तरक्की पाकिस्तान में देखने में आई। उन्होंने ऐसी पॉलिसियाँ नाफिज की जिनमें टैक्स वसूली और सरमायाकारी में इजाफा हुआ। खान की हुकूमत ने काबिल तजदीद तवानाई की मुंतकली का अज़म किया। एहसास प्रोग्राम और प्लांट फार्म पाकिस्तान इकदाम शुरू किया गया और पाकिस्तान के महफूज इलाकों को वसअत दी गई। इमरान खान साहब ने कोविड-19 वबाई मर्ज की सदारत की, जिसने मुल्क में माशी बदहाली और बढ़ती हुई महंगाई का सबब बनी, जिससे इनके सियासी पोजीशन को खतरा लाक हुआ था। नाज़रीन, 2022 के अवाइल में जिसे लिटर गेट के नाम से जाना जाता, खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया तो अमेरिका ने इन्हें ओहदे से हटाने की हौसला अफजाई की। अप्रैल में आने वाली आइनी बहरान के दौरान खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर-ए-आज़म बन गए, जिन्हें तरीके एतमाद के जरिए ओहदे से हटाया गया और अगस्त में पुलिस और अदलिया पर एक मुआवन को रास्ते में लेने और तशद्दुद करने का इल्ज़ाम लगाने के बाद इन पर सदारती दहशतगर्दी के कवानीन के तहत फर्द जुर्म आयद की गई और अक्टूबर में खान को पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने तोशाखाना रेफरेंस केस के हवाले से पाकिस्तान की कौमी असम्बली की मौजूदा मुद्दत के लिए नाअहल करार दिया था। नवंबर में वो वज़ीराबाद पंजाब में एक सियासी रैली के दौरान कातलाना हमले में बाल बाल बच गए थे। नाज़रीन, 9 मई 2023 को खान को नीम फौजी दस्तों के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बदनवानी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था, जिन्होंने अदालत में दाखिल होने का रास्ता तोड़ दिया था। पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे फूट पड़े, जिसके नतीजे में खान के हज़ारों हामियों ने गिरफ्तारियों के साथ साथ फौजी तनसीबात को तोड़ फोड़ का निशाना बनाया गया। अपनी रिहाई के बाद इसने अपनी गिरफ्तारी का इल्ज़ाम आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर लगाया और उन्हें 5 अगस्त 2023 को अपनी वज़ारत उज़्मा का कल्द इस्तेमाल करते हुए सरकारी मलकियत में तोहफे की खरीदो फरोख्त करने के जुर्म में 3 साल की केस सुना दी गई थी। फिर उसके बाद उनको जमानत दी गई, लेकिन वो लिटर गेट्स फारती साइफर्स के सिलसिले में कैद रहे, जिनके लिए इन पर रियासती राज अफशा करने और ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट के खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया था। 30 जनवरी 2024 को एक खुसूसी अदालत ने खान को 10 साल की कैद की सज़ा सुनाई और इन इल्ज़ामात के मुजरम पाए जाने के बाद इमरान खान साहब के तमाम ट्रायल जेल के अंदर ही किए जाने लगे। नाज़रीन, इमरान खान साहब के वालिद साहब का नाम इकरामुल्लाह खान न्याजी और इनकी वालिदा का नाम शौकत खानम था और इनकी 4 बहनें हैं। शुमाल मगरबी पंजाब के मेवाली में एक तवील अरसा से आबाद थे और इनका आबाई ख़ानदान पश्तून नस्ल से ताल्लुक़ रखता है और न्याजी कबीले से भी ताल्लुक़ रखता है। इनके अबाओ जदाद में एक हेबत खान न्याजी 16वीं सदी में शेर शाह सूरी के सरकर्दा जर्नलों में से एक थे और साथ ही पंजाब के गवर्नर होने के नाते खान के मामू के ख़ानदानों ने बहुत से कैरेक्टर पैदा किए हैं, जिनमें वो लोग भी शामिल है जिन्होंने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, जैसे कि इनके कज़न
جاوید برقی اور ماجد خان زرچی کے طور پر خان صوفی جنگجو اور شاعر اور پشتون حروف ترجیح کے موجد پیر و روشن کی اولاد بھی ہیں، جن کا تعلق خیبر پختونخوا کے جنوبی وزیرستان میں واقع آبائی خاندان کے کنگورم قصبے سے ہے۔ اس کا ماموں خاندان تقریباً 600 سال سے پنجاب، ہندوستان، بستی نشنمندہ جلندھر میں مقیم تھا اور پاکستان کی آزادی کے بعد ہجرت کر کے لاہور آ گیا تھا۔ اپنی جوانی میں ایک خاموش اور شرمیلا لڑکا تھا، خان نسبتاً معتمل اعلیٰ متوسط طبقے کے حالات میں اپنی بہنوں کے ساتھ پلا بڑھا اور ایک معراج یافتہ تعلیم حاصل کی۔ ناظرین، عمران خان صاحب نے لاہور کے ایچنسن کالج اور کیڈرل اسکول اور پھر انگلینڈ کے رائل گرامر اسکول ورسٹر سے تعلیم حاصل کی، جہاں اس نے کرکٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ 1972 میں اس نے کیبل کالج آکسفورڈ میں داخلہ لیا، جہاں اس نے فلسفہ، سیاست اور معاشرت کی تعلیم حاصل کی۔ 1975 میں عمران خان صاحب نے گریجویشن کیا۔ ناظرین، خان صاحب کی بیچلر لائف کے بارے میں اگر بات کریں تو ان کے بے شمار افیئر تھے۔ ناظرین، ایک رپورٹ کے مطابق عمران خان صاحب پلے بوائے کے طور پر جانا جاتے تھے، جو لندن میں نائٹ کلب سرکٹ میں سرگرم تھا۔ ان کی بہت سی گرل فرینڈ نامعلوم ہیں اور انہیں برطانوی اخبار ٹائم نے پراسرار گورے کہا تھا۔ جن خواتین کے ساتھ عمران خان صاحب کا تعلق رہا ہے، ان میں کچھ زینت امان، ایما سارجنٹ، سوسی مری فلپسن، سیتا وائٹ، سارا کرولی، سٹیفنی بیچم، گولڈی آن، کرسٹیان بیکر، سوزنا کرسٹائن، میری ہیروئن اور کیرولائن شامل ہیں۔ ناظرین، خان صاحب بنی گالا میں وسیع عریض فارم ہاؤس میں رہائش پذیر تھے۔ 2018 میں ان کے پاس پالتو کتے بھی تھے جو ان کی جائیداد میں رہتے تھے۔ ناظرین، عمران خان صاحب نے کرکٹ کیریئر کا آغاز 16 سال کی عمر میں لاہور میں ڈیبیو کیا۔ 1970 کی دہائی کے آغاز تک وہ لاہور اے، لاہور بی، لاہور گرینز اور آخرکار لاہور کی اپنی ہوم ٹیموں کے لیے کھیل رہے تھے۔ 1973 سے 1975 کے سیزن کے دوران یونیورسٹی آف آکسفورڈ کی بلیوز کرکٹ ٹیم کا حصہ رہے۔ اس کے بعد خان نے 1971 سے 1976 تک ورسٹر شہر کے لیے انگلش کرکٹ کاؤنٹی کھیلی۔ اسی دوران خان کی طرف سے نمائندگی کرنے والے دیگر ٹیموں میں داؤد انڈسٹری اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز شامل تھیں۔ پھر 1983 سے 1988 تک وہ سوسیس کے لیے کرکٹ کھیلے۔ خان نے اپنے ٹیسٹ کرکٹ کا آغاز 1971 میں انگلینڈ کے خلاف ایڈجسٹن ٹیسٹ میں کیا۔ 3 سال بعد اگست 1974 میں اس نے پھر ایک بار پریڈیشنل ٹرافی میں ٹرینٹ برج پر انگلینڈ کے خلاف کھیلتے ہوئے ایک روزہ بین الاقوامی اوڈیائی میچ میں ڈیبیو کیا۔ آکسفورڈ سے گریجویشن کرنے اور ورسٹر شائر میں اپنی مدت ملازمت ختم کرنے کے بعد وہ 1976 میں پاکستان واپس آئے اور 1976 سے 77 کے سیزن کے شروع ہونے والی آبائی قومی کرکٹ ٹیم میں مستقل جگہ حاصل کی۔ اس دوران انہوں نے نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کا سامنا کیا۔ آسٹریلیا سیریز کے بعد اس نے ویسٹ انڈیز کا دورہ کیا، جہاں اس کی ملاقات ٹونی گریگ سے ہوئی، جنہوں نے اسے کیری پیکر کے ورلڈ سیریز کرکٹ کے لیے سائن اپ کیا اور پھر دنیا کے تیز ترین گیند بازوں میں سے ایک کے طور پر اس کی اسناد اس وقت قائم ہونے لگی جب وہ 139.7 کلومیٹر کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہے۔ ناظرین، 1970 کی دہائی کے آخر میں خان ریورس سوئنگ ٹیکنیک کے عملدرداروں میں سے ایک تھے اور اس نے یہ چال وسیم اکرم اور وقار یونس کی بولنگ کو جوڑی دی، جنہوں نے بعد میں سالوں تک اس فن کے مہارت میں حاصل کی اور اسے مقبول کیا۔ بولرز کے طور پر خان نے ابتدائی طور پر نسبتاً سینے پر ایکشن کے ساتھ ساتھ درمیانی رفتار سے بولنگ کی، تاہم اس نے اپنے ایکشن کو مزید کلاسیکی قسم میں ڈالنے اور اپنے جسم کو مضبوط بنانے کے لیے فاسٹ بالنگ کو قابل بنانے کے لیے سخت محنت کی۔ ناظرین، عمران خان صاحب نے اپنے ٹیسٹ کیریئر میں 236 ٹیسٹ وکٹیں حاصل کی، جن میں 18 بار 5 وکٹیں اور 5 بار 10 وکٹیں حاصل کی، اور ان کی بولنگ اوسن اور سٹرائک ریٹ بہت سے بولرز سے بہتر تھی۔ ناظرین، جنوری 1923 میں ہندوستان کے خلاف کھیلتے ہوئے اس نے 922 پوائنٹ کے ساتھ ٹیسٹ بولنگ کی درجہ بندی حاصل کی۔ اگرچہ ثابتہ طور پر حساب لگایا جائے انٹرنیشنل کرکٹ آف کونسل کی پلیئر ریٹنگ میں اس وقت موجود نہیں تھے، لیکن اسی دوران خان دوران کی فارم اور کارکردگی ICC آل ٹائم ٹیسٹ بولنگ رینکنگ میں تیسرے نمبر پر بھی رہے۔ ناظرین، عمران خان صاحب وہ واحد کپتان تھے جن کی کپتانی میں پاکستان نے 1992 کا ورلڈ کپ جیتا تھا۔ خان صاحب نے اپنے کیریئر کا اختتام 88 ٹیسٹ میچوں میں 126 اننگ کے ساتھ کیا، جو ان کی بیٹنگ اوسط کے حساب سے 37.39 کی اوسط سے 3807 رنز انہوں نے بنائے، جس میں 6 سینچریاں اور 18 نصف سینچریاں شامل تھیں، اور ان کا سب سے زیادہ سکور 136 تھا۔ ایک بولر کے طور پر انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ میں 362 وکٹیں حاصل کی، جس سے وہ ایسا کرنے والے پہلے پاکستانی اور دنیا کے چوتھے بولر بن گئے تھے۔ ون ڈے میں انہوں نے 175 میچز کھیلے اور 33.41 کی اوسط سے 3709 رنز بنائے۔
ون ڈے کرکٹ میں ان کا سب سے زیادہ سکور 102 ناٹ آؤٹ رہا اور ان کی بہترین ون ڈے بولنگ 14 رنز کی اور 6 وکٹیں تھیں۔ ناظرین، کپتانی اپنے کریئر کے عروج پر 1982 میں 30 سالہ خان نے جوید میں اعداد سے پاکستان کرکٹ ٹیم سے کپتانی سنبھالی تھی۔ بطور کپتان خان نے 48 ٹیسٹ میچز کھیلی، جن میں 14 پاکستان نے جیتے، 8 ہارے اور باقی 26 ڈرا ہوئے۔ اس نے 139 ون ڈے بھی کھیلے، 77 جیتے، 57 ہارے اور 1 ٹائی پر ختم ہوا۔ ناظرین، 39 سال کی عمر میں خان صاحب نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا اور ریٹائر ہونے کے بعد خان نے مختلف برطانوی اور ایشیائی اخبارات، خاص طور پر پاکستانی قومی کرکٹ ٹیم کے حوالے سے رائے لکھی ہیں۔ ان کی شراکتیں ہندوستانی میگزین آؤٹ لک، دی گارڈین، انڈیپینڈنٹ اور ڈیلی ٹیلی گراف میں شائع ہوئی ہیں۔ خان بعض اوقات ایشیائی اور برطانوی کھیلوں کے نیٹ ورک بشمول بی بی سی اردو کے ساتھ سٹار ٹی وی نیٹ ورک پر کرکٹر مبصر کے طور پر بھی نظر آتے تھے۔ ناظرین، 2004 میں جب ہندوستانی کرکٹ ٹیم نے 14 سال کے بعد پاکستان کا دورہ کیا تو خان صاحب 10 سپورٹ کے خصوصی لائیو شو اسٹریٹ ڈرائیو میں تبصرہ نگار تھے، جبکہ وہ 2005 کی ہندوستان پاکستان ٹیسٹ سیریز کے سیفی کالم نگار بھی تھے۔ ناظرین، 1992 کے بعد سے ہر کرکٹ کے ورلڈ کپ کے لیے تجزیہ بھی انہوں نے فراہم کیا ہے، جس میں 1999 کے کرکٹ ورلڈ کپ کے دوران بی بی سی کے لیے میچ کے خلاصے فراہم کرنا بھی شامل ہے۔ ناظرین، 23 نومبر 2005 کو خان کو بیٹی لاک ووڈ کی جگہ بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا چانسلر مقرر کیا گیا۔ 26 فروری 2014 کو یونیورسٹی آف بریڈ فورڈ یونین نے 2010 کے بعد سے ہر گریجویشن تقریب میں خان کی غیر حاضری پر خان کو عہدے سے ہٹانے کی تحریک پیش کی، جس پر خان نے اپنے بھرتی اور سیاسی وعدوں کو حوالہ دیتے ہوئے 30 نومبر 2014 کو استعفیٰ دینے کا اعلان کیا۔ یونیورسٹی کے وائس چانسلر برائن کینٹر نے کہا کہ خان ہمارے طلبہ کے لیے ایک شاندار رول ماڈل تھے۔ خان کو ان کے کرکٹ کیریئر کے دوران کئی بار سیاسی عہدوں کی پیشکش کی گئی۔ ناظرین، 1986 میں صدر محمد ضیاء الحق نے انہیں پاکستان مسلم لیگ میں سیاسی عہدے کی پیشکش کی، جسے انہوں نے شائستگی سے مسترد کر دیا۔ خان کو نواز شریف نے اپنے سیاسی جماعت میں شمولیت کی دعوت بھی دی تھی۔ 1993 میں خان کو معین الدین احمد قریشی کی نگران کون میں سیاحت کا سفیر مقرر کیا اور حکومت کی تحلیل ہونے تک 3 ماہ تک یہ قلمدان انہوں نے سنبھالا۔ 1994 میں خان نے حامد گل اور محمد علی درانی کی جماعت اسلامی سے الگ ہونے والے درے جمعیت پاسبان میں شمولیت اختیار کی۔ اس کے بعد 25 اپریل 1996 کو خان نے ایک سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی۔ اس کے بعد انہوں نے 1997 کے پاکستانی عام انتخابات میں پی ٹی آئی کے امیدوار کے طور پر 2 حلقے N53 اور میاں والی اور N94 لاہور سے پاکستان کی قومی اسمبلی کی نشستوں کے انتخاب لڑا، لیکن ناکام رہے اور وہ دونوں نشستیں مسلم نون کے امیدواروں سے ہار گئے تھے۔ ناظرین، عمران خان صاحب نے 1999 میں جنرل پرویز مشرف کی فوجی بغاوت کی حمایت کی اور اس یقین کے ساتھ کہ مشرف کرپشن کا خاتمہ کریں گے اور سیاسی معافیات کا بھی صفایا کریں گے۔ خان کے مطابق وہ 2002 میں وزیراعظم کے لیے مشرف کے انتخاب تھے، لیکن انہوں نے اس پیشرفت کو ٹھکرا دیا تھا۔ ناظرین، اکتوبر 2012 میں خان امریکی ڈرون میزائلوں حملوں کے خلاف اسلام آباد سے پاکستان کے جنوبی وزیرستان کے لاکھوں گاؤں کوٹائی تک مظاہرین کی گاڑیوں میں شامل ہوئے اور 23 مارچ 2013 کو خان نے اپنی انتخابی مہم کے آغاز میں نیا پاکستان قرارداد متعارف کرایا۔ 2011 اور 2013 کے درمیان خان اور نواز شریف نے ایک دوسرے سے تلخ جھگڑا شروع کر دیا۔ دونوں نرمیاؤں کے درمیان دشمنی 2011 کے اواخر اور اس وقت بڑھی جب خان میں لاہور میں مینار پاکستان پر اپنے سب سے بڑے ہجوم سے خطاب کیا۔ 26 اپریل 2013 سے انتخابات کے دوران مسلم نون اور پی ٹی آئی دونوں نے ایک ایک کر کے تنقید شروع کر دی۔ ناظرین، عمران خان نے 2018 کے پاکستانی عام انتخابات میں N35 بنوں، N53 اسلام آباد، N95 میاں والی، N131 لاہور اور N243 کراچی ایسٹ سے الیکشن میں حصہ لیا اور ابتدائی سرکاری نتائج کے مطابق خان نے رائے شماری کی قیادت کی، حالانکہ ان کی پوزیشن خاص طور پر مسلم نون نے بڑے پیمانے پر ووٹوں میں دھاندلی اور انتظامی بدیاندی کا الزام لگایا تھا۔ 27 جولائی کو انتخابی حکام نے اعلان کیا کہ خان کی پارٹی نے 269 میں سے 110 نشستیں جیت لی ہیں، جس سے پی ٹی آئی کو قومی اسمبلی میں اکثریت ملی ہے۔ 28 جولائی کو گنتی کے اختتام پر پاکستان کے الیکشن کمیشن نے اعلان کیا کہ پی ٹی آئی نے 270 میں سے 116 نشستوں میں مقابلہ کیا تھا۔ خان پاکستان کی انتخابات کی تاریخ میں پہلے شخص بن گئے تھے جنہوں نے 5 حلقوں میں سے الیکشن لڑا اور جیتے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو بھی پیچھے چھوڑ دیا جنہوں نے 4 حلقوں میں سے الیکشن لڑا لیکن 1970 میں 3 حلقوں سے جیتے۔
मई 2018 में खान की पार्टी ने मुस्तकबिल की मुमकिन हुकूमत के लिए 100 दिन के एजेंडे का ऐलान किया। एजेंडे में हुकूमत के तकरीबन तमाम शोबों में वसी इस्लाहात शामिल हैं, जिनमें जनूबी पंजाब में एक नए सूबे का क़याम, वफाक के ज़ेर इंतज़ाम कबायली इलाकों को खैबर पख्तूनख्वा में ज़म करने की तेज़ रफ्तार ट्रैकिंग, कराची में अमन अमान की सूरत हाल में बेहतरी, बलोचिस्तान में सियासी जमातों के साथ ताल्लुकात की बेहतरी शामिल है। नाज़रीन, 2018 के इंतखाबात के बाद रद्द-ए-अमल में आम इंतखाबात में फ़ौज की मुदाखलत के इल्ज़ामात के दरमियान मुतअद्दिद अपोजिशन जमातों ने खान के हक़ में बड़े पैमाने पर धांधली का इल्ज़ाम लगाया। नवाज शरीफ और इनकी मुस्लिम लीग नून पार्टी ने खास तौर पर दावा किया कि अदलिया और फौज के दरमियान एक साजिश ने खान और पीटीआई के हक़ में इलेक्शन को मुतासर किया, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने धांधली के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया था। नाज़रीन, फतह की तकरीर के दौरान उन्होंने अपनी आइंदा हुकूमत की पॉलिसी का खाका पेश किया। खान ने कहा कि इनकी तहरीक पाकिस्तान को पहली इस्लामी रियासत मदीना के असूलों पर मबनी एक इंसानी रियासत के तौर पर तमीर करना है। उन्होंने कहा था कि इनकी आइंदा हुकूमत मुल्क में गरीबों और आम लोगों को अवलीन तरजीह देगी और तमाम पॉलिसियाँ कम नसीबों के मयार ज़िंदगी को बुलंद करने के लिए तैयार की जाएंगी। उन्होंने धांधली के इल्ज़ामात की तहकीकात का वादा किया और उन्होंने कहा कि वो मुत्तहिद पाकिस्तान चाहते हैं और अपनी सियासी मुखालफिन को निशाना बनाने से गुरेज करेंगे। 6 अगस्त 2018 को पीटीआई ने उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर वज़ीर-ए-आज़म के लिए उम्मीदवार नामज़द किया। अपनी नामजदगी के दौरान तकरीर करते हुए उन्होंने कहा कि वो हर हफ्ते 1 घंटे खुद को अवाम के इंतखाब के लिए पेश करेंगे, जिसमें अवाम के सवालों का जवाब देंगे। नाज़रीन, 17 अगस्त 2018 को खान ने 176 वोट हासिल किए और पाकिस्तान के 22वें वज़ीर-ए-आज़म बन गए और 18 अगस्त 2018 को अपने ओहदे का हल्फ लिया। नाज़रीन, माशी मनसूबा घरेलू इक़्तिसादी पॉलिसी में खान को 2018 में बड़े करंट खसारे और मालियाती खसारे के साथ अदायगी और कर्जों के बहरान का जुर्मा तवाज़ुन विरासत में मिला। खान ने की हुकूमत ने IMF से बेल आउट तलब किया। बेल आउट के बदले में खान की हुकूमत ने तवानाई के शोबे में सब्सिडी के अखराजात में कमी और मालियाती खसारे को कम करने, हुकूमती कर्जों को महदूद करने के लिए ख्वाहिशजारी से बजट की नकाब कशाई की। नाज़रीन, तब IMF ने पाकिस्तानी हुकूमत से रुपये की कदर में कमी और टैक्स वसूली को बेहतर करने का मुतालबा किया। खान की हुकूमत ने ज़्यादा टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए इंपोर्ट टैरिफ बढ़ाने का फैसला किया और करेंसी की कदर में कमी की। इससे बाहरी इंपोर्टेड ड्यूटी के साथ साथ करंट अकाउंट खसारे में कम करने में मदद मिली। दौरान मुतबादल 2020 में रिकॉर्ड बुलंद तरसीलात के बाद पाकिस्तान के मजमूई तवाज़ुन अदायगी की पोजीशन में नुमाया बेहतरी आई, जिसने मरकजी बैंक के ज़रिए मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम किया। हुकूमत की ख्वाहिशजारी की पॉलिसियों की वजह से मालियाती खसारा 2020 तक GDP 1% से भी कम हो गया और कर्ज जमा करने की शरह नुमाया तौर पर कमी हो गई। इसके साथ साथ साबका हुकूमतों के ज़्यादा कर्ज लेने की वजह से पाकिस्तान का कर्ज ज़्यादा रहा, जिसमें मौजूदा हुकूमत को पिछली हुकूमतों के दौर में लिए गए कर्जों की अदायगी के लिए $24 बिलियन मुख्तसस करने पड़े। IMF की तरफ से लाजमी इस्लाहात के अलावा खान की हुकूमत ने कारोबारी ऑपरेटिंग माहौल को बेहतर बनाने के लिए पॉलिसियाँ मुतारिफ करवाईं। इसके नतीजे में पाकिस्तान आर्मी बैंक के कारोबार करने में आसानी के इंडेक्स में 28 दर्जे ऊपर आ गया। पाकिस्तान 2019 में सरफहरिस्त 10 सबसे बेहतर ममालिक में शामिल हुआ। 2019 में पाकिस्तान की टैक्स वसूली रिकॉर्ड भी बुलंदियों पर पहुँच गई, जैसा कि हुकूमत ने दरामदी टैक्सों से टैक्स मसूलात में कोई इजाफा न करने की मुल्की टैक्सों से ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा किया। नाज़रीन, इसके बाद मालियात और तवानाई खान ने काबिल तजदीद तवानाई की पैदावार में इजाफे पर जोर दिया और मुस्तकबिल की तबीर में कोयले की बिजली को भी रोक दिया। 2030 में पाकिस्तान को ज़्यादातर काबिल तजदीद बनाने के मकसद की जानिब काम करना था। 2020 में खान की हुकूमत में द्यामर बादशाह डैम की तमीरात के लिए काम शुरू किया और काबिल तजदीद तवानाई की मनसूबों में हुकूमत की सरमायाकारी की। आलमी बैंक ने पाकिस्तान को काबिल तजदीद तवानाई के मनसूबों में सरमायाकारी के लिए $450 मिलियन का कर्जा दिया, जो हुकूमत के बयान करदा मकासद के तहत पाकिस्तान को तजदीद तवानाई पर इंसार करने वाली मैशत बनाना और मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए ग्रीन हाउस गैसों के अखराजात को कम करना है। नाज़रीन, हुकूमत ने इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी मुतारिफ कराई, जो कि जनूबी एशिया में पहली है। मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए मजीद कोशिशों में पाकिस्तान के दोबारा जंगलात लगाने पर मुश्तमिल है, जिसमें प्लांट फॉर पाकिस्तान मंसूबे के तहत हुकूमत के साथ 10 अरब से ज़्यादा दरख्त लगाए जाएंगे और खान की हुकूमत के पहले 3.5 सालों में 3.3 बिलियन दरख्त लगाए गए।
فنڈ کے بارے میں شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے اقوام متحدہ کی خوراک اور زراعت کی تنظیم وائلڈ لائف فنڈز اور دیگر کے ساتھ آزادانہ طور پر منصوبے کی نگرانی کا معاہدہ ہوا۔ خان نے حفاظتی علاقوں کے اقدامات کے تحت قومی پارکوں کی توسیع بھی کی۔ ناظرین، اس کے علاوہ پاکستان میں بدعنوانی خان کی حکومت نے پاکستان کے پھولے ہوئے پبلک سیکٹر میں اصلاحات متعارف کرائیں۔ پبلک سیکٹر اور ان سرکاری اداروں پر مشتمل تھا جو دہائیوں سے مسلسل خسارے میں جا رہے تھے اور قرض جمع کر رہے تھے، جن میں قومی خدمات جیسا کہ ریلوے، ایئر لائن، پوسٹل سروس کے ساتھ ساتھ دیگر سرکاری کمپنیاں جیسے پاکستان کے سرکاری اسٹیل کمپنی شامل ہیں۔ ناظرین، 2019 میں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن آپریٹنگ منافع میں ایک بریک ایون تک پہنچ گیا۔ تاہم کووڈ-19 کی وجہ سے اگلے سال ہوائی سفر میں تعطل کا مطلب یہ تھا کہ مزید اصلاحات کرنا پڑیں۔ اس کے نتیجے میں اخراجات کو بچانے کے لیے ایئر لائنز کی افرادی قوت میں تقریباً نصف تک کمی کی تجویز پیش کی گئی، اور اس طرح آپریٹنگ منافع کی سطح کے علاوہ خالص منافع کی سطح پر سرکاری ایئر لائنز کو بریک ایون میں مدد ملی۔ قومی ایئر لائن نے تصدیق کی ہے کہ وہ PIA کی تنظیم 9 کے منصوبے کے تحت سرکاری کمپنیوں کے نقصانات کو واپس کرنے کے لیے حکومتی پالیسی کے تحت ملازمین کو مرحلہ وار فارغ کرے گی۔ ناظرین، اس کے بعد کووڈ-19 کی بات کریں تو کووڈ-19 کی وبا کے دوران خان کی حکومت نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا فلائی پروگرام شروع کیا، جس کا مقصد تقریباً $1 بلین کا فنڈ تھا، جس کا مقصد ملک کے غریب ترین طبقے کے لیے تھا۔ احساس سسٹم کے تحت دیگر فلائی پروگراموں کا موجودہ ڈیٹا اور بہت چھوٹا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جس نے زیادہ محدود حفاظتی نیٹ ورک فراہم کیا، جبکہ احساس پروگرام نے کم آمدنی والے گھرانوں کو زیادہ وسیع پیمانے پر نشانہ بنایا۔ کووڈ-19 کی کیسز میں کمی کی، متبعیت کی شرح میں کمی اور گرتے ہوئے اسپتالوں میں داخل ہونے کے بعد خان کی حکومت نے لاک ڈاؤن کی پابندیاں ختم کر دیں۔ 2021 میں جاری کیے گئے گیلپ سروے میں 10 میں سے 7 تقریباً 70% پاکستانیوں کو حکومت کے مثبت خیالات کا اظہار کیا۔ ناظرین، کرونا وائرس وبائی مرض سے نپٹنے کے لیے اقتصادی طور پر کاروباری اعتماد اور متوقع روزگار انڈیکس دونوں میں وی کی شکل میں بحالی دی گئی۔ کرنٹ اکاؤنٹ میں جون 2022 کے بعد 4 میں سے 3 مہینوں کے لیے سرپلس میں تھا، حالانکہ اس کی وجہ سے زیادہ تر ترسیلات برآمدات میں کمی کو پورا کرتی ہیں۔ مالیاتی سمجھداری کا مطلب یہ ہے کہ 2021 میں پاکستان کی قرض سے GDP کا تناسب وسیع پیمانے پر کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ IMF کے مطابق پاکستان سے بڑھتے ہوئے قرضوں کے رجحان سے انکار کیا ہے، کیونکہ زیادہ تر ابھرتی ہوئی ترقی پذیر معیشتوں نے قرض سے GDP تناسب میں خاطر خواہ اضافہ دیکھا گیا۔ دیگر ترقی پذیر ممالک نے ساتھ وبائی مرض سے نپٹنے کے لیے قرض سے GDP میں اوسطاً 10% اضافہ دیکھنے میں آیا۔ کرنٹ ریٹنگ ایجنسی فچ کے پاکستان کے عوامی قرضوں سے GDP کے تناسب میں کمی کی پیشگوئی کی، جو موجودہ حکومت کی طرف سے اٹھائے گئے کم قرض اور اعلیٰ GDP کی عکاسی کرتی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد تحریک اعتماد کے ووٹ کے ذریعے عمران خان صاحب کو وزیر اعظم سے عہدے سے ہٹا دیا گیا، اور 8 مارچ 2022 کو اپوزیشن جماعتوں نے خان کے خلاف قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں ایک تحریک اعتماد جمع کروائی، جس بیس پر عمران خان کو وزیر اعظم سے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ناظرین، اسلام آباد پولیس اور لاہور پولیس نے 14 مارچ 2023 کو خان کی گرفتاری کے لیے آپریشن شروع کیا، اور 9 مئی کو خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نئے فوجی دستوں نے گرفتار کیا، جس کے بعد PTI پارٹی کے اراکین نے ملک گیر احتجاج کی کال دی، اور اس کی گرفتاری کے بعد بڑے پیمانے پر احتجاج اور 9 مئی کے فسادات کو جنم دیا۔ بعد ازاں سپریم کورٹ نے عمران خان کی اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ 9 مئی کے فسادات کے بعد PTI کے بہت سے اراکین نے خان کو چھوڑ دیا اور جاگین ترین کی قیادت میں استحکام پاکستان پارٹی کی بنیاد رکھی، اور پھر 12 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے خان کی فوری رہائی کا حکم دیا، اور خان کو محفوظ ضمانت دی گئی کہ اسی دن رہا کر دیا گیا، یعنی انہیں الزامات پر 2 ہفتوں تک دوبارہ گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ ناظرین، اگست 2023 کو خان کو دوسری بار گرفتار کر لیا گیا۔ 2018 سے 2022 تک اپنی وزارت عظمیٰ کا غلط استعمال کرتے ہوئے سرکاری قبضے میں ایسے طرح کی خرید و فروخت کا الزام ثابت ہونے پر 3 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ ناظرین، 29 اگست 2023 کو ایس اپیل کورٹ نے خان کی بدعنوانی کی سزا اور 3 سال قید کی سزا کو معطل کر دیا اور ضمانت منظور کر لی، اور بدعنوانی کے مقدمے میں معطل سزا کے باوجود اسلام آباد کی ایک خصوصی عدالت نے حکم دیا کہ وہ سائفر کیس کے سلسلے میں جیل میں ہی رہیں، اور خان نے بارہا الزام لگایا کہ انہیں ایک سائفر یا سفارتی کیبل موصول ہوئی تھی، جس میں اس بات کا ثبوت تھا کہ وہاں امریکی سفارتی کیبل موجود ہے،
जिस में पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर इसे ओहदे से हटाने की साजिश की। इसके बाद फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने खान के खिलाफ मुबीना साइफर पर मालूमात शेयर करने और रियासती राज अफशा करने और इस्तान ऑफिशियल सेक्रेटरीट एक्ट के खिलाफ वर्जी करने पर मुकदमा दर्ज किया और 30 जनवरी 2024 को खान को इस केस में मुजरिम करार दिया गया और 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। नाज़रीन, खान ने 8 फरवरी को होने वाले पाकिस्तानी आम इंतखाबात में 2024 में वोटरों से अपनी वोट से हर इंसाफी का बदला लेने पर जोर देते हुए रद्दअमल का इजहार किया और इनके एक वकील ने इस फैसले को गैर कानूनी करार दिया और इनकी कानूनी टीम ने फैसले की अपील करने का मंसूबा बनाया, जिस पर बहुत से मुबशरीन ने इल्ज़ाम लगाया कि यह सज़ा 2024 के इंतखाबात से कबल खान और PTI को साइडलाइन करने की मुहिम का हिस्सा थी। नाज़रीन, अगस्त में अपनी गिरफ्तारी के बाद खान को रावलपिंडी की अडयाला जेल में रखा गया, जहां इसने ट्रायल भी हुआ और 8 फरवरी को PTI के एक एहलकार ने बताया कि खान को जेल में 2024 के आम इंतखाबात के लिए पोस्टल बैलेट के जरिए वोट डालने की इजाज़त दी गई थी। नाज़रीन, 2024 के आम इंतखाबात के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माहिर जैसे आज़ाद उम्मीदवारों को अवाम की तरफ से काफ़ी पज़ीराई मिली और उन्हें अक्सरियत वोट हासिल हुए और पाकिस्तान की अवाम ने यह साबित किया है कि वो पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। इसी वजह से उन्होंने आज़ाद उम्मीदवारों को अच्छा खासा वोट डाला और जिससे यह साबित हुआ कि पाकिस्तान की अवाम अभी भी इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। नाज़रीन, अगर आखिर में इमरान खान साहब के असासों पर बात करें कि 2003 में खान का ज़मान पाक लाहौर में एक घर था जिसकी मालियत तकरीबन 29 मिलियन यानी $1 लाख थी। इसके अलावा मुख्तलिफ कारोबारों में 40 मिलियन की सरमायाकारी, इस्लामाबाद में 39 कनाल और खानीवाल में 530 कनाल के ज़रिए राजी के मालिक भी हैं। नाज़रीन, इसके अलावा 363 कनाल की ज़रिए राजी में इनका हिस्सा था जो उन्हें विरासत में मिली थी। नाज़रीन, वैसे तो इमरान खान साहब की हुकूमत में बहुत से अच्छे काम हुए, लेकिन इनमें जो सबसे अहम इक़दाम था वो सेहत कार्ड था, जिसमें सेहत कार्ड के ज़रिए मुल्क भर से लाखों लोगों का मुफ्त इलाज हुआ। नाज़रीन, इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहेगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक, शेयर, साथ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलेगा ताकि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस बआसानी आप तक पहुँचती रहें।